अस्सलाम वालेकुम। लो जी, आज साढ़े उस्ताद मोहतरम लतीफ़ खोसा अल्लाह को तहरीक इंसाफ को प्यारे हो गए। वैसे बंदा अल्लाह को ही प्यारा होता है। जिस तरह वो डूबती कश्ती में पाँव रखा है उन्होंने, तो मेरे मुंह से अल्लाह के प्यारे होने का निकला है। तो जनाब वो खोसा साहब ऐसे शख्स हैं, जब बिल्कुल यकीन करें कश्ती आधी से ज़्यादा डूब गई है, ना उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लेना है, ना इमरान ख़ान को कोई तख्तादार से बचा सकता है। और लतीफ़ खोसा साहब ऐसे में जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मजबूर हो गए थे। पीपल्स पार्टी ने तो धक्के मार के निकाल दी है, धक्के मार के। इतनी बड़ी शख्सियत को इस तरीके से निकालना बड़े अफसोस की बात है। और दूसरे वो एतजाज़ आसन है, उन्होंने अभी ऐलान तो नहीं किया, लेकिन उनको भी पीपल्स पार्टी ने कह दिया कि ख़बरदार आप भुट्टो वाले केस में पेश नहीं हो सकते। अफसोस की बात है, हमें अफसोस की बात है। लेकिन ज़्यादा अफसोस उन्होंने कहा जी कि खोसा साहब कह रहे हैं जी, वो एतजाज़ साहब कह रहे हैं कि मैं कदमे दामे सुखने तुम्हारे साथ हूँ, और लेकिन मैं बीमारी की वजह से नहीं आ रहा। मैं ये समझता हूँ कि ये जो लतीफ़ साहब ने, खोसा साहब ने, हमारे उस्ताद ने कदम उठाया है, ये बिल्कुल गलत है। वैसे तो सबको पता था कि ये 6 महीने से पीटीआई में शामिल हैं और पीटीआई के साथ ये झूठे झूल रहे हैं और उनके साथ झूले में बैठे हुए हैं। तो इमरान ख़ान ने पहले इनको ट्रक दिए पैसों के, तो अब जनाब इमरान ख़ान ने इनको सियासी रिश्वत भी दे दी है। वो तो सर जी ढूंढ रहा है, कसम खुदा की। मैं कितना इमरान के ख़िलाफ़ चीज़ें करता हूँ। इमरान के अगर मैं अब भी चला जाऊँ ना, इमरान मुझे टिकट भी दो और सदर भी बना दो, उन्होंने सदर भी बना देना है, टिकट भी बना देना है। और खोसा साहब पे हमें इसलिए अफसोस हो रहा है कि वो जो कल का बच्चा है, वो पिपलिया, वो क्या नाम है उसका, अली गोहर जो चेयरमैन बना है, उसकी क़यादत में आप खोसा साहब जो है ना, पहले तो चलें जी, हम कहते थे कि बिलावल भुट्टो की क़यादत में कर रहे हैं, वो तो चलें जी, एक लेगेसी आ रही थी। अब खोसा साहब जो है वो अली गोहर के नीचे काम करेंगे, जो उनके जूनियरों से भी गया गुजरा है, ठीक है, जिसकी कोई सियासी सूझबूझ ही नहीं है, ठीक है। और क्या इमरान ख़ान खोसा साहब को फिर अगर वो नहीं करेंगे तो क्या इमरान ख़ान खोसा साहब को चेयरमैन बना देंगे? ना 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 ना। खोसा साहब घाटे का सौदा किया आपने, यकीन करें आपने बहुत घाटे का सौदा किया है। और आप जो ये डूबती हुई कश्ती में गए हैं, हमें इसका अफसोस है कि आप इतने बड़े वकील हैं और सारा कुछ करते रहें और आप उसमें चले गए हैं। भुट्टो का केस लगा हुआ है, जो आपने दायर किया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का केस के भी आपने कहा जी कि मैं कागजात वापस कर दूंगा। क्या ज़रूरत थी आपके ऐसे एक नशई के पीछे लगने की? एक नशई के पीछे लग गए हैं। मुझे तो अफसोस हो रहा है तुम्हारे इसका उस्ताद होने पे अफसोस हो रहा है कि जनाब आप ने ना कोई मशवरा ना कुछ। खैर आपकी पॉलिटिक्स कोई वो सियासत वाली पॉलिटिक्स हल्के वाली तो नहीं है, लेकिन आपको कम से कम सोचना तो चाहिए ना कि आप क्या कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं। आपको पीपल्स पार्टी ने गवर्नर बनाया, आपको पीपल्स पार्टी ने सियासी सोच दी, आपको पीपल्स पार्टी ने इतना अपलिफ्ट किया, और अब आप उनकी पीठ में ही छुरा घोंप रहे हैं। और ऐन मौके पे आप उस शख्स के साथ चले गए हैं जिसको हर कोई छोड़ रहा है। अपने बहनोई छोड़ गए, अपने बीवियां छोड़ गईं। बीवियों से तो याद आ गया, फिर बीवियों की तादाद जितनी खोसा साहब की है उतनी इमरान ख़ान की है। बीवियों से मुझे याद आ गया। ये तो खैर चलें ज़ाती मसला है, लेकिन वैसे ही याद आ गया ना, वैसे ही याद आ गया। तो खोसा साहब ने जो आज ये शमूलियत इख्तियार की है, इसको कोई बंदा अप्रीशिएट नहीं करेगा, कोई सियासतदान अप्रीशिएट नहीं करेगा, ठीक है। ये पहले ही इमरान ख़ान के वो मोहब्बत में और इश्क में गिरफ़्तार हुए थे, एतजाज़ भी और ये भी। एतजाज़ तो अब वो कह रहे हैं जी मैं बीमार हो गया हूँ, और खोसा साहब जो है ना वो एक्टिवली काम कर रहे हैं। चले ठीक है, उनकी वकालत की हद तक तो हम कहते थे ठीक है, लेकिन ये सियासी फ़ैसला उनका फ़ैसला है, लेकिन ये उनका फ़ैसला गलत है। मैं आपको बता रहा हूँ, जब इमरान ख़ान गिरफ़्तार हो सकता है, जब वो वड़ जानी वाला गिरफ़्तार हो सकता है, जब
اس کے سارے جہانگیر ترین اور یہ وہ سارے گرفتار ہو سکتے ہیں، تو آپ بھی گرفتار ہو سکتے ہیں۔ آپ جس طریقے سے وہ کر رہے ہیں نا، پہلے آپ کا اور حساب تھا، آپ 2 کشتیوں میں سوار تھے ویسے تھے، پیپلز پارٹی میں بھی تھے اور عمران کی محبت میں بھی تھے، یہ بھی آپ نے ریکارڈ قائم کر دیا ہے کہ جناب ایک ہی وقت میں 2 کشتیوں میں سوار ہوا جا سکتا ہے۔ اب میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے، یعنی کہ آپ تھے پیپلز پارٹی کے اور کام کر رہے تھے تحریک انصاف عمران خان کے لیے۔ واہ جی واہ، کیا کمال کیا ہے سر استاد جی، کیا کمال کیا۔ اب ہم اس کو آپ کے مبارکباد دیں یا افسوس کریں یا یہ کریں کہ آپ کی ضمانتیں وغیرہ، آپ پہلے ضمانتیں وغیرہ کروانے کی آپ کی فکر کریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا فیصلہ غلط ہے، بالکل غلط ہے، اور ڈوبتی کشتی میں سوار ہونا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ اور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو عمران خان کی جو پارٹی ہے، یہ وہ منحوس پارٹی ہے جس نے فوج کے اوپر حملہ کیا ہے۔ آج آپ اس میں شامل ہوئے ہیں، آپ فوج کے حملہ کرنے والوں کا آپ نے ساتھ دیا ہے، غلط کیا ہے۔ وکالت کی حد تک ہم کہتے تھے ٹھیک ہے، لیکن جب آپ پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں تو پوری پارٹی بین ہونے جا رہی ہے، کوئی ان کو بلے کا نشان نہیں ملے گا۔ یہ سب پہلے جب آپ نے تحریک وکلاء کی چلی تھی تو آپ کے سر سے خون نکلا تھا، ہمیں بڑا افسوس ہوا تھا کہ جناب دیکھیں کھوسا صاحب نے قربانی دی ہے، لیکن اب آپ خود ہی جلتی آگ میں جو ہے وہ پاؤں رکھ رہے ہیں، اس کا کسی کو افسوس نہیں ہوگا، نہ آپ کو کوئی پوچھنے والا ہوگا۔ اور عمران خان ایسا بندہ ہے جو انسان کو ٹشو پیپر کی طرح یوز کر کے ایسے ڈسٹ بن میں پھینک دیتا ہے، آپ بھی انہی میں شامل ہو گئے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ عمران کے اندر کوئی ایٹیکیٹس ہیں یا کوئی وہ بڑا اخلاقیات کا ماہر ہے، وہ کسی کا کچھ نہیں لگتا۔ حفیظ اللہ نیازی کو فون کر کے پوچھ لیں، اس کا بہنوئی ہے، سگا بہنوئی ہے، کہ یار نیازی کہو جائے، وہ آپ کو ٹشو پیپر کی طرح استعمال کرے گا۔ اور جو پہلے اظہر صدیق ادھر سے بھاگ گیا، لندن چلا گیا، آپ کو پتہ ہے، وہ بھی اسی لیے کہ اس کے غلط کاموں کی وجہ سے، عمران نیازی کے غلط کاموں کی وجہ سے سارے وکیل ہمارے گروپوں میں تقسیم ہو گئے ہیں، اور یہ ان میں گروپنگ ہو گئی ہے، اور ان کو جو ہے نا اب کوئی بھی ان کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ ہمیں افسوس ہوا ہے، قریبی چیز تھی تو جس کے لیے میں ویڈیو بھی بنا رہا ہوں کہ کھوسا صاحب کو کبھی بھی ان کے لیے تو بلکہ اس سے زیادہ بہتر تھا، چلیں پیپلز پارٹی نے دھکا مار کے نکالا ہے تو آپ استحکام پاکستان پارٹی میں چلے جائیں، جس میں سارے سرائکی اور اس بیلٹ کے اور جہانگیر ترین اور یہ وہ، ادھر تو آپ کو وہ چیئرمین بھی بنا دیتے، ٹھیک ہے؟ ادھر انہوں نے آپ کو چیئرمین بھی نہیں بنانا، آپ کی فیسیں بھی ختم ہو جائیں گی، اور انہوں نے آپ کو جیل میں پہنچانا ہے اور ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہے، اور اب آپ گوہر کے نیچے آ گئے ہیں۔ اور ہمیں افسوس تو یہ ہو رہا ہے نا کہ جو آپ کا شاگرد، جیسے ہم آپ کے شاگرد ہیں، گوہر بھی آپ کے شاگردوں سے کے بھی نیچے ہے، تو اس میں آپ کام کریں گے اور گوہر صاحب کو سر کریں گے تو ہمیں دکھ ہوگا کہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں۔ بہرحال اب تک جتنے لوگوں نے پیپلز پی ٹی آئی کو چھوڑا ہے، جس میں فیصل واڈا اور یہ سارے ہیں، یہ پہلے شخص ہیں لطیف کھوسا صاحب جس میں وہ شامل ہو رہے ہیں۔ افسوس تو ہے نا، اب کیا وہ عقل پہ افسوس کریں یا کیا کریں، یا وہ کہتے ہیں نا ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ کھوسا صاحب کے پاس کوئی اور چوائس نہیں رہ گیا، پیپلز پارٹی نے ان کو نکالا۔ یہ کل تک یہ کہتے رہے کہ میں پیپلز پارٹی میں ہوں اور پیپلز پارٹی مجھے نہیں نکال سکتی، میری 4 پی والی پارٹی ہے اور میرا 3 پی سے تعلق نہیں ہے، میں 4 پی والا ہوں۔ بھٹو اور یہ وہ کر رہے تھے۔ ہاں جی عمران خان آپ بھی سن لیں، انہی لوگوں نے بھٹو کو بھی پھانسی چڑھوایا تھا، آپ کو پتہ ہے نا، ان میں یہ سارے شامل ہیں وکیل جو آپ کے ساتھ ہیں نا، پیپلز پارٹی سے جو آئے ہیں، انہوں نے ہی بھٹو کو پھانسی پہ چڑھایا تھا۔ اور ہن تینوں بھی بھٹو بنانا چاہتے ہیں، اگے تیری مرضی ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، تو ہم کھوسا صاحب کو مبارکباد دیں یا روئیں؟ وہ کہتے ہیں میں جگر کو پیٹوں کہ روؤں، وہ ایک شعر ہے نا کہ میں اب جگر کو پیٹوں کہ روؤں۔
تو چلیں ان کی مرضی ہے, ہم ان کا کچھ نہیں کر سکتے. ہمیں افسوس ہو رہا ہے, ہمیں تو فیوچر نظر آ رہا ہے کہ کھوسا صاحب کو بھی وہ جیل میں ڈالیں گے. کھوسا صاحب جس طریقے سے اگریسو بیان دے رہے ہیں عمران خان کے لیے, تو یہ کوئی عمران خان سے بڑے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, عمران خان گرفتار ہو سکتا ہے تو دوسرا نمبر کھوسا صاحب کا بھی ہو سکتا ہے. اوکے جی, اللہ حافظ.